السلام علیکم ویور، آج پنج بار روز آئے اور افطاری کے لیے جاتے ہیں. سکندر میرے ساتھ موجود ہے، اس نے اپنا گاڑی جو ہے وہ کھڑا کیا اور میرا گاڑی جو ہے وہ آلریڈی ورک شاپ میں ہے اور دوسرا دوست ہمارا ہے یہ ہے. السلام علیکم، یاسین کیسا ہے؟ تو یاسین جو ہے وہ آیا ہے اور ابھی جو ہے حجی جو ہے وہ پک کرے گا ہمارا صدر. حجی وہ ڈیر خطرناک دیکھنے دے والا زاور کا، اور یہ ہمارا جو صدر ہے وہ یہ ہے. دیدی یہ بہت زیادہ حجی، یہ جو ہے یہ دیکھو یہ ہمارا صدر ہے. السلام علیکم. السلام حجی، سلام کا ڈیسٹینیشن فائنل ہو گیا. شیش پارک، شیش پارک یہ کدھر ہے سلسما؟ سکندر یہ کدھر ہے؟ مجھے جائے گا ادھر، ایک گھنٹہ لگے گا. دادا مجھے رہبر دے ولكن
عايزين تجيب الجوله دي، وانا اخدها 150 اسعار. ده زي ما ده ده جراني ده خبره سعيد انت شايفه خويا ها منك فكده سي ده اللي انا منك فكده ادي سي شبر عليه هلا كده عملوا كده أبوك موز ده جماعة تواش. تاركين عن قلبي فينا إذا. نعم على. بس أنا راضي ده. لا دوسة. وراء داري وذروش روشة. على هوه بقلان يشتخى.